السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جماعت نہم مضمون المسر سبق نمبر 19 باب افعال کی صرف کبیر ہے. انشاءاللہ صغیر پڑھیں گے. ثلاثی مزید فی بے حمزہ وصل با حمزہ وصل سمجھایا جا چکا تھا. تو بے حمزہ وصل با حمزہ وصل کے ہم نے تین ابواب پڑھ لیے. اب بے حمزہ وصل میں سے ہم نے جو ہے پہلا باب لینا ہے جس میں حمزہ آپ کو بظاہر دکھ رہا ہے لیکن جو ہے یہ حمزہ وصل نہیں ہے بلکہ حمزہ قطعی ہے. صحیح. پہلے ہم وہ ابواب پڑھیں گے جو زیادہ استعمال ہوتے ہیں عام زندگی میں. ٹھیک. تو یہ چھوٹا باب ہم پڑھ رہے ہیں. فعل ماضی معلوم کی گردان اکرما اکرما اکرمو اکرمت اکرمتا اکرمنا اکرمتا اکرمتم اکرمتم اکرمتے اکرمتم اکرمتن اکرمتا اکرمنا. فعل ماضی مجہول مثبت مجہول اسباب افعال ہفت اقسام سے سالم الاکرام عزت کرنا اکرم اکرما اکرمو اکرمت اکرمتا اکرمنا اکرمت اکرمتم اکرمتم اکرمتے اکرمتم اکرمتن اکرمت اکرمنا. فعل مضارع مثبت معلوم اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا یکرمو یکرمان یکرمون تکرمو تکرمان یکرمن تکرمو تکرمان تکرمون تکرمون تکرمان تکرمن اکرمو نکرمو. صحیح. اچھا اس میں جو ہے آپ نے آپ کو پہلے بھی سمجھایا جا چکا تھا کہ علامت مضارع جو ہے مضموم آئے گی معروف کی گردان میں. مضارع معروف میں کیا ہوگا علامت مضارع مضموم آئے گی عینی کلمہ مکسور آئے گا. تو علامت مضارع آپ نے پڑھے ہیں کتنے ہیں چار حمزہ تا یا نون. ٹھیک. یکرمو تکرمو اکرمو نکرمو چاروں کی مثالیں میں نے دے دی. اچھا اس میں عینی کلمہ کون سا ہے کاف را میم کاروما سے آپ نے یہ گردان پڑھی تھی مجرد میں. اب وہی جو ہے الکرامت کو جو ہے مزید فی کی طرف لا رہے ہیں حرف اصلیہ کو الافعال کے وزن پہ بٹھا رہے ہیں. تو الافعال سے الکرام تو کیا بنے گا الاکرام. تو را کلمہ یہاں جو را ہے وہ عینی کلمہ ہے. تو یہ جو ہے معلوم میں کیا آئے گا معروف میں کیا آئے گا مکسور آئے گا. ٹھیک. چونکہ آگے تمام گردانیں مضارع سے بنتی ہے اس لیے آگے تمام گردانوں میں کیا ہوگا عینی کلمہ معروف میں جو ہے مکسور ہوگا اور مجہول میں عینی کلمہ کیا ہوگا مفتوح آئے گا. ٹھیک. مضارع مثبت مجہول اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا یکرمو یکرمان یکرمون تکرمو تکرمان یکرمن تکرمو تکرمان تکرمون تکرمین تکرمان تکرمن اکرمو نکرمو. اچھا مضارع مثبت منفی معلوم اور مضارع منفی مجہول کی گردان آگے آپ کے پاس آ رہی ہے. ٹھیک. تو وہاں جو ہے پھر آپ نے ترتیب لکھنے کی وہی رکھنی ہے جو میں بار بار سمجھا رہی ہوں. یہاں جو ہے اس کتاب کی ترتیب ابواب صرف کی کچھ الگ ہے. یہاں اس میں فائل کی گردان اب آپ کو دکھ رہی ہے اسکرین پہ. تو چلے پڑھ لیتے ہیں. ٹھیک ہے. مکرمن مکرمانی مکرمینی مکرمون مکرمینہ مکرمتن مکرمتان مکرمتینی مکرماتن. اس میں مفعول کی گردان اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم الاکرام عزت دینا مکرمن مکرمان مکرمین مکرمون مکرمین مکرمتن مکرمتان مکرمتین مکرماتن. بحث لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ درفعل مستقبل معروف اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا لَيُكْرِمَنَّ لَيُكْرِمَانِ لَيُكْرِمُنَّ لَتُكْرِمَنَّ لَتُكْرِمَانِ لَيُكْرِمْنَانِ لَتُكْرِمَنَّ لَتُكْرِمَانِ لَتُكْرِمُنَّ لَتُكْرِمِنَّ لَتُكْرِمَانِ لَتُكْرِمْنَانِ لَأُكْرِمَنَّ لَنُكْرِمَنَّ. بیس لام تاکید بانون تاکید ثقیلہ درفعل مستقبل مجهول اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا عزت دینا. ٹھیک. لیکرمن لیکرمان لیکرمن لتکرمن لتکرمن لیکرمنان لتکرمن لتکرمان لتکرمن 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 لتکرمنان لکرمن لنکرمن. بحث لام تاکید بانون تاکید خفیفہ درفعل مستقبل معلوم اسباب افعال ہفت اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لیکرمن لیکرمن لتکرمن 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 لکرمن لنکرمن. وہی آٹھ سیغے ادھر بھی آئیں گے. ٹھیک ہے بیٹا. بحث لام تاکید معلوم تاکید درفعل مستقبل مجهول اسباب سوری بحث لام تاکید معلوم تاکید خفیفہ درفعل مستقبل مجهول اسباب
افعال حفظ اقسام سی سالم مظہر الاکرام عزت کرنا لیکرمن لیکرمن لتکرمن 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 لاکرمن لنکرمن بیس فعل منفی جہد بلم معلوم اسباب افعال حفظ اقسام سی سالم مصدر الاکرام عزت کرنا عزت دینا ٹھیک لم یکرم لم یکرما لم یکرم لم تکرم لم تکرما لم یکرمنا لم تکرم لم تکرما لم تکرم لم تکرمی لم تکرما لم تکرمنا لم اکرم لم نکرم بحث فعل منفی جہد بلم مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا عزت دینا لم یکرم لم یکرما لم یکرم لم تکرم لم تکرما لم یکرمنا لم تکرم لم تکرما لم تکرم لم تکرمی لم تکرما لم تکرمنا لم اکرم لم نکرم بحث مضارع منفی معلوم اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام اچھا بیٹا یہ دو گردانیں ابھی آپ پڑھ رہی ہیں مضارع منفی معلوم کی مضارع منفی مجهول کی لیکن آپ نے لکھنے میں ترتیب وہی رکھنی ہے جو میں بار بار بتا چکی ہوں ٹھیک ہے لا یکرم لا یکرمان لا یکرم لا تکرم لا تکرمان لا یکرم لا تکرم لا تکرمان لا تکرم لا تکرم لا تکرم لا تکرم لا اکرم لا نکرم بحث فعل منفی مضارع منفی مجهول اسباب مضارع منفی مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا یکرم لا یکرمان لا یکرم لا تکرم لا تکرمان لا یکرم لا تکرم لا تکرمان لا تکرم لا تکرم لا تکرم لا تکرم لا اکرم لا نکرم بحث فعل منفی مؤکد بلندر بحث منفی مؤکد بلندر فعل مستقبل معلوم اسباب افعال حفظ اقسام صحیح الاکرام عزت کرنا لا یکرم لا یکرما لا یکرم لن تکرم لن تکرما لن یکرمنا لن تکرم لن تکرما لن تکرم لن تکرمی لن تکرما لن تکرمنا لن اکرما لن نکرما بس منفی مؤکد بلند در فعل مستقبل مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا یکرم لا یکرما لا یکرم لن تکرم لن تکرما لن یکرمنا لن تکرم لن تکرما لن تکرم لن تکرمی لن تکرما لن تکرمنا لن اکرما لن نکرما ٹھیک ہے بیٹا اچھا جی بحث اچھا امر کی گردانیں شروع ہو رہی ہیں امر حاضر معلوم اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام و عزت کرنا اکرم اکرما اکرمو اکرمی اکرما اکرمنا یہاں جو ہے حمزہ قطعی ہے شروع میں اکرم اور یہ مفتوح آئے گا ٹھیک ہے اب جو ہے بظاہر اگر اس پہ زبر زیر نہ لگے تو ماضی معروف کا صیغہ اور امر حاضر معلوم کا پہلا صیغہ جو ہے اکرما جو ہے وہ دکھے گا ٹھیک ہے اگر زبر زیر ہم نہ لگائے تو دونوں جو ہے اکرما اور اکرم اور اکرما یہ تینوں جو ہے بظاہر ایک جیسے دکھتے ہیں وہ پھر آپ نے جو ہے کون سا صیغہ بتانا ہے تو پوچھنے پہ بتائیں گی زبر زیر صحیح لگا کے یا جو ہے عبارت میں ہے تو عبارت جو ہے سیاق و سباق پڑھ کے جو ہے وہاں جو ہے آپ اخذ کریں گی یہ بات کہ امر حاضر معلوم یہاں مراد ہے ماضی مجهول مراد ہے یا ماضی معروف مراد ہے ٹھیک ہے بیٹا کیونکہ ماضی معروف اس کا ہے اکرما عین کلمہ مفتوح ہے ماضی مجهول اکرما حمزہ جو ہے مضموم ہے اور عین کلمہ مکسور ہے اسی طرح جو ہے امر حاضر معلوم میں جو ہے یہ اکرم ہے حمزہ تو مفتوح ہے حمزہ قطعی لیکن عین کلمہ اسی طرح مکسور ہے جس طرح ماضی مجهول میں ہے ٹھیک ہے بیٹا ان چیزوں کا جو ہے چھوٹی چھوٹی باتیں ہیں ان کا خیال رکھیے گا اسی سے جو ہے گردان کے معنی بھی چینج ہوتے ہیں گردان کا نام بھی چینج ہو جاتا ہے سب کچھ بلکہ ٹھیک اچھا جی بحث امر حاضر معروف بانو تاکید ثقیلہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا اکرمنا اکرمان اکرمنا اکرمنا اکرمان اکرمنانی امر حاضر معلوم بانو تاکید خفیفہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا اکرمن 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 امر حاضر مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام مد عزت کرنا لتکرم لتکرما لتکرمو لتکرمی لتکرما لتکرمنا بحث امر حاضر مجهول بانو تاکید ثقیلہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لتکرمن لتکرمان لتکرمن لتکرمن لتکرمان لتکرمنان امر حاضر مجهول بانو تاکید خفیفہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لتکرمن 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 امر غائب معلوم
اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کن لی اکرم لی اکرما لی اکرم لی تکرم لی تکرما لی اکرمنا لی اکرم لی نکرم بے سمر غائب معلوم بانو تاکید سفیل اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کن لی اکرمنا لی اکرمان لی اکرمنا لی تکرمنا لی تکرمان لی اکرمنا لی اکرمنا لی نکرمنا بحث امر غائب معلوم بانو تاکید خفیفہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنے یکرمن لیکرمن لتکرمن لیکرمن لنکرمن امر غائب مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنے لیکرم لیکرما لیکرم لتکرم لتکرما لیکرمنا لیکرم لنکرم بحث امر غائب مجهول بانون تاکید ثقیلات اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنے لیکرمن لیکرمان لیکرمن لتکرمن لتکرمان لیکرمنان لیکرمن لنکرمن بحث امر غائب مجهول بانون تاکید خفیفہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنے لیکرمن لیکرمن لتکرمن لیکرمن لنکرمن بحث صحیح حاضر معلوم لا تکرم لا تکرما لا تکرم لا تکرمی لا تکرما لا تکرمنا نہیں حاضر معلوم بانو تاکید ثقیلا اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا تکرمنا لا تکرمان لا تکرمون لا تکرمین لا تکرمان لا تکرمنا نہیں بحث امر بحث نہیں حاضر معلوم بانو تاکید خفیف اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم لا تکرمن لا تکرمون لا تکرمین نہیں حاضر مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا تکرم لا تکرمان لا تکرم لا تکرمی لا تکرمان لا تکرمنا نہیں حاضر مجهول بانو تاکید ثقیلا لا تکرمنا لا تکرمان لا تکرمنا نہیں حاضر مجهول بانو تاکید ثقیلا اچھا بیٹا یہاں جو ہے آپ کو دکھنے میں تین صیغے دکھائی دے رہے کتاب میں غلطی ہے آپ نے اس کو ٹھیک پڑھنا ہے چھ صیغے آئیں گے ٹھیک ہے یہاں جو ہے تین صیغے لکھے ہوئے ہیں ثقیلہ کے تو آپ نے چھ کے چھ صیغے پڑھنے ہیں یعنی ثقیلہ امر نہیں حاضر مجهول بانون تاکید ثقیلہ آپ گردان اچھی طرح سن لیں اور اس کو جو ہے پھر آپ جو ہے لکھ بھی لے یاد بھی کر لے ٹھیک ہے لا تکرمنا لا تکرمانی لا تکرمنا لا تکرمنا لا تکرمانی لا تکرم نانی یہ چھ سیرے مکمل ہو گئے ٹھیک یہاں جو ہے کتاب میں غلطی ہوئی ہے بیٹا تین سیرے ہے آپ نے چھ سیرے ثقیلہ کے لکھنے ہیں لا تکرمنا لا تکرمانی لا تکرمنا لا تکرمنا لا تکرمانی لا تکرم نانی دو دفعہ میں بول چکی ہوں ٹھیک ہے بیٹا نہیں حاضر مجهول بانو تاکید خفیفہ اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا تکرمن لا تکرمن لا تکرمن تین صیغے خفیفہ کے ٹھیک ہے بیٹا نہیں غائب معلوم اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا یکرم لا یکرما لا یکرم لا تکرم لا تکرما لا یکرمنا لا اکرم لا نکرم نہیں غائب معلوم بانو تاکید ثقیلا لا یکرمنا لا یکرمان لا یکرمنا لا تکرمنا لا تکرمان لا یکرمنا لا اکرمنا لا نکرمنا نہیں غائب معلوم بانو تاکید خفیفہ لا یکرمن لا یکرمون لا تکرمن لا اکرمن لا نکرمن پانچ صیغے آئیں گے ٹھیک ہے خفیفہ کے نہیں غائب مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا یکرم لا یکرما لا یکرم لا تکرم لا تکرما لا یکرمنا لا اکرم لا نکرم نہیں غائب مجهول بانون تاکید ثقیلا لا یکرمن لا یکرمان لا یکرمن لا تکرمن لا تکرمان لا یکرمنا لا اکرمن لا نکرمن نہیں غائب مجهول بانون تاکید خفیفہ لا یکرمن لا یکرمن لا تکرمن لا اکرمن لا نکرمن لنکرمن بحث لام تاکید بانون تاکید ثقیلا در فعل مستقبل مجهول اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم مصدر الاکرام عزت کرنا عزت دینا ٹھیک لا یکرمن لا یکرمان لا یکرمن لا تکرمن لا تکرمان لا یکرمن نا لا تکرمن لا تکرمان لا تکرمن لا تکرمن لا تکرمان لا تکرمن نا لا اکرمن لا نکرمن بحث لام تاکید بانون تاکید خفیفہ در فعل مستقبل معلوم اسباب افعال حفظ اقسام صحیح سالم الاکرام عزت کرنا لا یکرمن لا یکرمون لا تکرمن لا تکرمن لا تکرمون لا تکرمن لا اکرمن لا نکرمن وہی آٹھ صیغے ادھر بھی آئیں گے ٹھیک ہے بیٹا بحث لام تاکید معلوم تاکید در فعل مستقبل مجهول اسباب
सॉरी, बहसलाम ताकीद मानूम ताकीद खफीफा दरफेल मुस्तकबिल मजहूल अजबाब इफ़ाल हफ्तसाम सही सालम मज़र अलिक्राम इज़्ज़त करना लयुक्रमन लयुक्रमन लतुक्रमन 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 लतुक्रमिन लुक्रमन लनुक्रमन बेस फेल मनफी जहद बिलम मालूम अजबाब इफ़ाल हफ्तसाम सही सालम मज़र अल इक्राम इज़्ज़त करना इज़्ज़त देना ठीक लम युक्रिम लम युक्रिमा लम युक्रिम। अच्छा जी, ये देखिएगा बाब इफ़ाल के सफ़तुल मसादिर आप खोलिएगा और वहाँ से जितने भी मसादिर किताब में हैं आपने सब मसादिर से जो है सरफ़ कबीर और कबीर जितनी भी हैं और सरफ़ सवीर ये सारी की सारी अच्छी तरह बार बार जो है पढ़ना है। ठीक, तमाम गर्दाने कॉपी में बतरतीब लिखिएगा, अच्छी तरह याद कर लीजिएगा और सफ़तुल मसादिर से जो है बाब इफ़ाल निकाल कर आठ आठ मरतबा हर एक गर्दान पढ़नी है माजी से लेकर सरफ़ सगीर तक। सुभान रब्बिक रब्बिल इज़्ज़ति अम्मा यसिफून वसलामुन अलल मुरसलीन अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वआख़िरु दावाना अलहम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन फ़ी अमानिल्लाह। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।